12 ربیع الاول شریف جو ہے یہ سرکار کی ولادت کا مہینہ ہے، اور اس نسبت سے آپ کے یوم ولادت کی مناسبت سے تو اسلام نے تصور دیا ہے کہ تم عبادت زیادہ کرو۔ اب عبادت کے تین پہلو ہوتے ہیں، ایک ہوتی ہے زبان سے عبادت، ایک جسم سے ہوتی ہے بدنی عبادت، ایک مال سے ہوتی ہے۔ تو مالی عبادت میں صدقہ و خیرات کرنا، چلو خوشی کا موقع ہے تو انسان مٹھائی تقسیم کرتا ہے، یا خوشی کا موقع ہے ولیمہ ہے تو فرمایا تم بیٹا ہے تو دو، عقیقہ ہے تو دو جانور ذبح کرو، بیٹی ہے ایک جانور ذبح کرو، ولیمہ ہے تو کھانا پلاؤ، کھاؤ خود بھی کھاؤ باقی مسلمانوں کو بھی اس میں شامل کرو۔ تو یہ ایک مالی عبادت بن گئی جس میں انسان کا مال جو ہے وہ صرف ہوتا ہے، خرچ ہوتا ہے۔ تو یہ بعض ایسے مالی باتیں وہ صدقہ جاریہ ہیں، کو مسجد میں خرچ کر دیا، مدرسے میں یا کیا، کوئی ڈسپینسری بنا دی، کوئی ہاسپٹل، کوئی مخلوق کی خدمت کے لیے، تاکہ کوئی درخت لگا دیا، شجر کاری کر دی، پانی کی سبیل لگا دی۔ تو دوسری جو ہے وہ بدنی عبادت میں انسان کی نمازیں آ جاتی ہیں، امور خیر آ جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی بعض لوگ حسب توفیق جو ہیں کوئی کانفرنس سیرت و نبی کی کرتا ہے، کوئی دروس شریف کی محاور کا اہتمام کرتا ہے، کوئی سیمینار کرتا ہے، کوئی جلوس کی شکل میں اپنی محبت عقیدت کا اظہار کرتا ہے۔